मैं अगर बात कर रहा हूँ तो पीछे से कोई टोक दे तो मुझे लगता है यार बात करना बेमकसद सा है, छोड़ देते हैं, किसी का इंटरेस्ट ही नहीं है, प्रॉब्ली लेट्स डू इट सम टाइम एल्स, फिर कर लेंगे। तो अपनी तौर पे ये कोशिश हमने की है, ये तो उसका एक पहलू है जिसकी बात ये कर रहे थे। आपको मुबारक हो, ये आपका दफ्तर है, ये आपकी असेंबली है, ये आपका घर है, ये आपका हॉल है। आपके बाकी आई हैव बीन पब्लिक ऑन दिस, जो प्रेस गैलरी हमारे साथ है पंजाब असेंबली में, उसकी हम एक परमानेंट फीचरिंग कर रहे हैं। ऑलमोस्ट वी आर डन। आपके जो नुमाइंदगान हैं उनको पता है कि आपके साथ जो इश्यूज़ आपके आज तक मुतालबात अपनी अपनी एसोसिएशंस के साथ रहे हैं या अपने अपने इदारों के साथ भी रहे हैं, जो कहीं तस्लीम नहीं हुए, कहीं हुए हैं, लेकिन पंजाब असेंबली इज़ गोइंग टू टेक केयर ऑफ दोज, जिसमें हेल्थ, एजुकेशन, ऑन जॉब किसी दोस्त की खुदा न खास्ता कोई अनहोनी ऐसी पैदा हो जाती है तो उसमें जो किरदार हम अदा कर सकते हैं हम उसको करेंगे। और फर्स्ट मुझे लेट मी कंप्लीट इट। मेरा आज आपको तकलीफ़ देने का मकसद आप देख रहे होंगे हमारा। आई एम थैंकफुल टू मैडम ज़किया शाहनवाज साहिबा, ये हमारी सीनियर मोस्ट अरकान में से हैं। ये 1985 से तो मैं इनको बतौर तालिब इल्म से देख रहा हूँ, जब से काबीना की रुकन आती रही, असम्बली की रुकन बनती रही। एक लंबी इनकी पार्लिमानी है ज़िंदगी। सारा इज़ अ वेरी डायनामिक पर्सन, शी इज़ डन वंडरफुल थिंग्स इन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो, और उसके अलावा भी वुमेन मेन स्ट्रीमिंग, जेंडर मेन स्ट्रीमिंग का भी वो कर रही हैं, कॉकस देख रही हैं। अहमद लगारी साहब हैं, आई एम थैंकफुल टू काज़म खान साहब ऑल्सो। आज आपको तकलीफ़ देने का मकसद ये था कि एक हमारी असेंबली ने, पंजाब असेंबली ने इससे पहले एक इंटरनेशनल इवेंट होस्ट किया है। उसका पैराडाइम भी बड़ा था, उसकी मकसद भी बड़ा था। वो OIC का एक इजलास है जो आप सबके, जिसका इस समिट मीनार भी बाहर पड़ा हुआ है, वो एक समिट था। उसके बाद दिस इज़ द सेकेंड इवेंट के जो हम इंटरनेशनल इवेंट यहाँ होस्ट करने जा रहे हैं। वो CPA की रीजनल कॉन्फ्रेंस है, ईस्ट एशिया फार और एशिया रीजन की ये कॉन्फ्रेंस। इसकी होस्ट इस दफ़ा पंजाब असेंबली। इट्स अ वेरी एक्सटेंसिव इवेंट। इसमें आप दोस्तों के साथ मिल के हमने इसको कामयाब करना है, तो इसमें आपका ताउन भी दरकार है, और इसमें इमेज ऑफ द प्रोविंस, इमेज ऑफ आर डेवलपमेंट इज़ व्हाट इज़ गोइंग ऑन। जो हमारी इस वक्त चैलेंजेस हैं जिनको हम फेस कर रहे हैं, उन पर एक तदबीर करने का मौका है, उन पर बात करने का मौका है। अपने इंटरनेशनल एक्सपीरियंसेस के साथ आपको एक दूसरे के साथ कोलैबोरेट करने का मौका है। और वो ममालिक जिनके हालात हम जैसे थे और उन्होंने इनके साथ नबर्द आज़मा हुए, और जैसे ये स्मोक की एक, मैं फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल मैं रखता हूँ, बड़ा अच्छा काम किया गवर्नमेंट ने, लेकिन उसके असरात अब मुझे कुछ बीजिंग से दोस्तों ने बताया कि 10 साल तक कंसेक्यूटिव 10 ईयर्स एक प्लान तरतीब दिया, और 10 साल तक उसके ऊपर सिक्का बंद होकर हमने अमल दरामद किया। बिल्कुल उसके ऊपर एक इंच राइट लेफ्ट नहीं हुआ। एंड देन वी वर एबल टू नेविगेट दैट सिचुएशन। उसके साथ हम अपना को मुकाबला कर सके, और फिर हम उस कंडीशन ऑफ स्मॉग से अपने आप को वापस पुल बैक किया। अब वो 10 साल में क्या होगा, मतलब कुछ लोग जिन तक मेरी बात ये नहीं पहुंच रही, मैं नहीं बता पा रहा कि मैंने चीफ मिनिस्टर ने या पंजाब गवर्नमेंट ने या एनवायरनमेंट डिपार्टमेंट ने क्या एफर्ट्स किए हैं। तो ये तो 12 करोड़ लोग हैं। अब हर किसी के साथ मेरी डायरेक्टली बात तो नहीं हो रही। मैं ये समझ तो नहीं सकता कि मैं अपने ऑफिस में बैठ के या अपनी कैबिनेट में बैठ के या अपनी असेंबली में बैठ के मैं कोई काम कर रहा हूँ तो 12 करोड़ लोग उसके कैसे वाकिफ़ होंगे। दिस इज़ व्हाट आई मीन टू से। मैं कहना ये चाहता हूँ कि जब तक आप नहीं बताएंगे, दुरुस्त या गलत, अगर मैं गलत हूँ मुझे गलत बता दें, मुझे आई हैव गॉट नो प्रॉब्लम्स विद इट। मैं किसी जगह पर आपकी प्रोफेशनल जिम्मेदारी में आपको कहीं ये नहीं कहूँगा कि खुदा न खास्ता आप जो कह रहे हैं आपका हक है, आपने जो कहना है वो कह सकते हैं, लेकिन ये मुद्दा पेश करना और उसमें ये समझ अता करना अवामुन्नास को, मैंने लफ्ज़ समझ अता करने का बड़ा सोच कर किया है कि ये अगर आप जब तक नहीं बताएंगे कि इसमें
ایک لیول آف پیشنس ریکوائرڈ ہے، اس میں ان کانفرنسز کی ضرورت ہے، اس میں انٹرنیشنل ایکسپیرینسز کی ضرورت ہے. نہیں تو میرا جو ریٹ ہے بیماری کا، پلمنالوجی آپ اور میں جانتے ہیں کہ خدا نخواستہ جو کارڈک ایشوز ہیں، اگر کسی کی پلمنالوجی کی پرابلم ہو تو وہ کارڈک کا علاج بھی نہیں کر سکتے. دے ڈو اے ٹیسٹ فرسٹ. دا ریشیو وچ از، مجھے ڈاکٹر صاحبان نے بتایا، میں ان کی کانفرنس میں گیا تو مجھے انہوں نے بتایا کہ دا ریشیو ہیز انکریزڈ الارمنگلی، اور جو نمبر انہوں نے بتایا وہ ہوش ربا تھا کہ اسموک کے بعد جو ہمارے جو کارڈک پیشنٹس ہیں ان کی ٹریٹمنٹ جو ہم کر نہیں پا رہے آفٹر دس اسموگ افیکٹ، وہ کتنی زیادہ ہے. تو میرا یہ ماننا ہے کہ میں اور آپ اس مشکل صورتحال سے، ہمارا شہر ہے، پیارا شہر ہے لاہور، جان سے عزیز ہے، اس کے ساتھ ہماری بڑی وابستگی ہے. چاہے میں قصور کا رہنے والا ہوں، چاہے میڈم ذکیہ شاہ نواز میاں والی سے رہنے والی ہیں یا خانے وال کی ہیں، سردار احمد خان چاہے ڈی جی خان سے ہیں، بٹ لاہور کے ساتھ ہم سب کی ایک بانڈیج ہے. Either I have been schooled here, or I have been housed here, or I have been educated here, or I have a memory with this city. میرا اس لاہور کے ساتھ ایک love affair ہے. I cannot just let it die. And I am thankful to Chief Minister Punjab that for the first time پاکستان کے کسی بھی انوائرمنٹ کے پروجیکٹ میں 10 ارب روپے ڈالے گئے، خطی رقم ڈالی گئی، اور پھر اس کے ڈویڈنڈز نظر آئے. I know the gentleman who is the secretary, I know the minister جو کام کر رہی ہیں دن رات دے آر آن اٹ. بٹ اگر چین جیسا ملک 10 سال لے گا اور دنیا کو اپنے پاس بلائے گا، ان کے ایکسپیرینسز شیئر کرے گا، وہ آسٹریلین ایکسپیریمنٹ کو دیکھے گا، وہ انڈین ایکسپیریمنٹ کو دیکھے گا، وہ لاس اینجلس میں کس طرح سے انہوں نے اس انڈسٹریلائزیشن کے بعد اس کو ڈیل کیا، وہ ویانا جیسے ممالک کو دیکھے گا کہ کس طرح انہوں نے اتنی بڑی انڈسٹریلائزیشن کے بعد ان ایشوز کو ڈیل کیا. تو میری اور آپ کی ایک ذمہ داری تو بنتی ہے نا سر. اٹ از ناٹ جسٹ پالیٹکس ایوری ٹائم. می اینڈ یو بوتھ او اے ڈیوٹی ٹو دا پبلک. وہ ڈیوٹی ہماری اس پولیٹیکل گریبان کھینچنے سے تھوڑی بیونڈ بھی ہے. آج کیا ہوتا ہے میرے ساتھ سیاسی طور پہ، میری جماعت کے ساتھ میٹر نہیں کرے گا. کیا ہوتا ہے کوئی جیل میں پڑا ہے یا میں کل جیل میں چلا جاتا ہوں، واٹ ول ہیپن؟ پبلک از کرپلنگ، ٹرسٹ می فار دیٹ. اور میرے اور سیاسی اور آپ کے اور سیاسی اور جماعتوں کے اور سیاسی اس مخمسے میں کہ جب بھی کوئی سوال اٹھتا ہے، آئی ووڈ ویلکم. مجھے سوال کریں، مجھے اسموگ پہ پوچھیں، مجھے انڈر ڈیولپمنٹ پہ پوچھیں، مجھے لوکل گورنمنٹ پہ پوچھیں. آئی ایم ویٹ فار دیٹ ڈے، آئی ایم ڈائنگ فار اٹ. کہ یار بات کریں، گورننس کی بات کریں. ٹھیک ہے، یہ بکتا ہوگا، اچھی بات ہے، مجھے اعتراض نہیں، بیچیں. لیٹ اٹ بی اے سیلیبل آئٹم، دا بیسٹ اٹ کوڈ بی. اور یہ پاپولیرٹی جب بک رہی ہے تو اس کی اپنی ایک اہمیت ہے. میں اس پہ بھی رہ سکتا ہوں مسلسل، یا میں اپنی پوری ذمہ داری کے ساتھ کما حقہ ہوں وہ ذمہ داری ادا کرتا ہوں جو مجھے لگتا ہے کہ او ٹو دا پبلک. میں آپ کو روکنے کو نہیں کہہ رہا، وہ آپ کا کام ہے، آپ نے کرنا ہے. سیاست پہ بات کرنی، یہ اٹس پالیٹکس از نو سن. آن دا ادر ہینڈ آئی لیو آن اٹ، بہت ضروری ہے. لیکن اس موقع پر پریسائزلی میری آپ سے درخواست ہے کہ یہ 1 سال آپ کا گزرا ہے. اس سی پی اے کانفرنس میں ہم ان سیریس چیلنجز کو انڈرٹیک کرنے جا رہے ہیں جو ہمارے اس صوبے کو، اس ملک کو، اس ریجن کو پنجے گاڑ کر دیکھیں. میں آئی ایم انڈر نو فیئر آف سیئنگ اٹ. مجھے کسی قسم کی کوئی ایک لمحے کا تامل نہیں ہے. میں ہندوستان کے ساتھ چاہتا ہوں کہ نارمل تعلقات ہوں. آئی ڈونٹ شائی اوے فرام سیئنگ اٹ. میں چاہتا ہوں ٹریڈ ہو. اگر یہ یونین یورپ میں بن سکتی ہے تو وائی ناٹ ان سارک؟ کیا مسئلہ ہے؟ میں چاہتا ہوں یہ دہشت گردی کی افریت سے جان چھٹے. میں چاہتا ہوں کہ یہ افغانستان سے جو سپل اوور میرے ملک میں آ رہا ہے، مجھے پیس، سکون کا سانس ملے. میں اپنے بچوں کو دیکھ سکوں کہ یار ایسے نہیں ہے یہ. میں آئی ایم اے نارمل ہیومن بینگ. میں کوئی اسپارٹا نہیں ہوں. میں کیوں کسی کی بندوق اپنے گلے میں ڈال کے ہر وقت اس کی نالی آسمان کی طرف کر کے پھروں؟ وائی شوڈ آئی ڈو اٹ؟ آئی وانٹ نارملائزیشن.
لاہور میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کی نیوز کانفرنس جاری ہے. انہوں نے کہا کہ میڈیا نے سخت ترین حالات میں فرائض انجام دیے ہیں. آئین میں تمام طبقات کو مساوی حقوق دیے گئے. ہمیشہ صحافیوں کے حقوق پر مثبت موقف رکھا. لاہور میں اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان کی نیوز کانفرنس جاری ہے. ان کا کہنا ہے کہ میڈیا نے سخت ترین حالات میں فرائض انجام دیے ہیں. آئین میں تمام طبقات کو مساوی حقوق دیے گئے ہیں. ہمیشہ صحافیوں کے حقوق پر مثبت موقف رکھا گیا ہے. میڈیا نے سخت ترین حالات میں فرائض سر انجام دیے ہیں.